أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صاحبان ایمان مومن مومنات، تین دعائیں ہیں اس ویڈیو میں، بہت ہی مختصر سی، آسان سی. انشاءاللہ ان دعاؤں کو ڈسکرپشن میں بھی ہم ڈال دیں گے تاکہ ادھر سے آپ مومنین دیکھ کر پڑھ کر اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں. اگر کسی بہن کو، بھائی کو، بزرگ کو، نوجوان کو چاہیے ہوگی تو ہمارے واٹس ایپ پہ رابطہ کر کے ہم سے لے سکتے ہیں. پہلی دعا جس کا تعلق ہے رزق میں خیر، برکت اور اضافے کے لیے، امام زین العابدین علیہ السلام سے یہ دعا وارد ہوئی ہے. اور دوسری دعا ہے پریشانیوں، دکھوں کے دور ہونے کے لیے، یہ بھی مولا امام زین العابدین علیہ السلام کی دعا ہے. اور تیسری دعا کا تعلق ہے ڈر اور خوف کے خاتمے کے لیے، کہ اگر کوئی بندہ ان دعاؤں کو پڑھتا ہے تو اس کے دل سے، دماغ سے ڈر اور خوف جو ہے وہ دور ہوتا ہے. تو آئیے دعاؤں کو پڑھنے سے پہلے آپ سبھی مومن مومنہ سے عرض ہے کہ نجفی کربلا چینل کو لائک اور شیئر سبسکرائب فرما دیجئے، اور صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسرے مومنین کو بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا. سب سے پہلے رزق میں اضافے کے لیے، برکات کے لیے، خیر کے لیے جو دعا امام زین العابدین علیہ السلام کی ہے وہ پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم ارزقني من فضلك مالا طيبا كثيرا فاضلا لا يطغيني وتجارة نامية مباركة لا تلهيني. اور اس کے بعد پریشانیوں کے خاتمے کے لیے جو دعا امام زین العابدین علیہ السلام کی ہے، اسألک من خیر کتاب قد خلا وعوذ بک من شر کتاب قد خلا اسألك خوف العابدين لك وعبادة الخاشعين لك ويقين المتوكلين عليك وتوكل المؤمنين عليك. خوف اور ڈر کے خاتمے کے لیے جو دعا ہے وہ یہ ہے امام محمد باقر علیہ السلام سے، کہ جب کبھی تمہیں کوئی ایسا معاملہ پیش آئے جو تمہارے لیے خوف کا، ڈر کا باعث بنے، رو بقبلہ ہو کر دو رکعت نماز پڑھیں، نماز تمام کریں اور اس کے بعد یہ دعا پڑھیں. يا أبصر الناظرين ويا أسمع السامعين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين. یہ مختصر سی دعائیں ہیں، آپ پڑھ کر مستفید ہو سکتے ہیں. ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد فرمائیے. جزاک اللہ.